السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بعض اقوال آخرت سے متعلق آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ کوئی شخص آخرت کی عزت اور مراتب عالیہ کو تین چیزوں کے بغیر حاصل نہیں کر سکتا. ایک کہ اس کے عمل میں اخلاص ہو، دنیا کی امیدوں کو چھوٹا کرے، اور تقوی کو لازم پکڑے. یعنی یہ تین چیزیں اپنے اندر پیدا کرو تاکہ آخرت کی عزت بھی ملے اور اعلیٰ مرتبے بھی ملے. اپنے عمل میں اخلاص پیدا کرو، خلوص نیت کے ساتھ عمل کرو، تھوڑا کرو پر خالص نیت ہو، اللہ کی رضا کے لیے بس، اور شائبہ بھی نہ ہو اس میں کسی اور غیر کا. اور دنیا کی امیدوں کو چھوڑ دو، دنیا کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دو، اور تقوی کو لازم پکڑو. تقویٰ کیا ہے؟ پرہیزگاری ہے، گناہوں سے بچنا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اسی طرح فرماتے ہیں کہ دیکھو، بے شک وہ کام جس کی نسبت تجھے وہ علم نہیں کہ وہ کب پیش آئے گا، مناسب ہے کہ تو اس کے پیش آنے سے پہلے اس کے لیے تیار رہے. تو تیاری پکڑو آخرت کے لیے. پھر فرمایا کہ دیکھو، بے شک تمہارے آگے ایک مشکل گھاٹی آنے والی ہے جس میں ہلکے بوجھ والے بھاری بوجھ والوں سے اچھے ہوں گے، اور تو اس سے اتر کر ضرور بہشت یا دوزخ میں جائے گا. یعنی مثال سے سمجھایا ہے کہ یہ دنیا ہے، زندگی ہے. جب گھاٹیوں میں آپ نے کبھی پہاڑوں میں ادھر ادھر چڑھائی کبھی کی ہو، تو جس کے پاس بوجھ کم ہوتا ہے وہ ہلکا ہوتا ہے، آرام سے چڑھ جاتا ہے. یعنی یہ جو دنیا سمیٹ رہے ہو، یہ دنیا کے وبال اکٹھے کر رہے ہو، جس کے پاس کم ہوں گے یہ وبال اس کے لیے اچھا ہوگا، آسانی سے چڑھ جائے گا، آسانی سے اتر جائے گا، اور جو جتنا سمیٹے گا اس کے لیے اتنی مشکل ہوگی. اللہ اکبر اللہ اکبر. اور یہاں بوجھ سے مراد گناہ بھی ہو سکتے ہیں، کہ کم گناہ ہے کہ زیادہ گناہ ہے. اسی طرح فرمایا کہ دیکھو، جو شخص آخرت کو دنیا پر ترجیح نہیں دیتا، اس میں کوئی عقل اور دھیان نہیں ہے. یعنی وہ جو دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر فوقیت دیتا ہے، ایسا شخص بے عقل ہے اور بے دھیان ہے. اسی طرح فرمایا کہ دیکھو، جو شخص آخرت بیچ کر دنیا خریدتا ہے، وہ دونوں جہان میں نقصان میں جاتا ہے. اسی طرح فرمایا کہ دیکھو، آخرت تمہارے رہنے کا گھر ہے، بس اس کے لیے وہ سامان تیار کرو جو ہمیشہ تمہارے کام آئے. اسی طرح فرمایا کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں تمہارے لیے بنا رکھی ہیں، اس کے مستحق اس طرح بنو کہ سچائی اختیار کرو اور آخرت کے خوف سے ڈرتے رہو. لوگوں کے ساتھ اچھے معاملہ کرو، اور اپنی تمام ہمت اور کوشش آخرت کی طرف متوجہ کرو. پھر فرمایا کہ دیکھو، تعجب ہے اس شخص کی حالت پر جو جسم کے تھوڑے سے دکھ اور تکلیف کے لیے کھانوں سے پرہیز کرتا ہے جو اس کے لیے مضر ہوں، اور آخرت کے سخت عذاب اور دکھ کے خیال سے گناہوں سے نہیں بچتا. پھر فرمایا کہ خوش بخت کو آخرت اور بدبخت کو دنیا کا فکر رہتا ہے. اسی طرح اور اقوال بھی ہیں مولا علی کرم اللہ وجہ کے آخرت سے متعلق. یہ چند ایک اقوال ہیں، انہی میں سے چند ایک کو اگر ہم اپنا لیں تو ہماری زندگیاں سنور سکتی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.